خیال کی بات چلی ہے تو کینیڈا سے سلمان پوچھتے ہیں کہ what is the concept of خیال and how can we understand the difference between thought and the thinker. خادم حضرات، چونکہ کینیڈا میں بیٹھے میرے اس معزز دوست کو پتا ہونا چاہیے کہ آئی مے ڈس ایگری ود آل دی کانسیپٹس پریویلنگ ان سائنس اباؤٹ آئیڈیا اینڈ دی مائنڈ. میرا اپنا ذاتی خیال جو میں تھوڑا بہت قرآن میں سمجھتا ہوں کہ انسان سوچتا ہی نہیں ہے. میرا خیال یہ ہے کہ انسان میں ایک ریسپٹیو موجود ہے جو خیالوں کو وصول کرتا ہے پھر ان میں چناؤ کرتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ خداوند کریم نے وضاحت سے فرمایا کہ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، تم سوچ بھی نہیں سکتے اگر میں نہ چاہوں، تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر میں نہ چاہوں. تو جیسے دل میں دو مختلف رو چلتی ہیں دل کے اندر، اسی طرح دماغ میں بھی دو رویں چلتی ہیں. ان کا ایک مقصد تو شاید ہمیں پتہ ہے کہ اس میں پازیٹیو اور نیگیٹیو چل رہا ہوگا، مگر ایک مقصد شاید خفیہ بھی ہے جو اندر ڈائمنشن ہے کہ اسی دماغ کی رو پر ایک پہ نیگیٹیو خیالات اتر رہے ہیں اور ایک پہ پازیٹیو اتر رہے ہیں. ہم سوچنے والے نہیں ہیں، ہمیں سوچوایا جاتا ہے اور پروردگار عالم نے آپ کے ہاتھ میں ایک چوائس رکھ دیا جاتا ہے. اگر آپ دیکھو، اگر کوئی ورائٹی ہوتی انسانی تصور میں، اور 6 ارب انسان کبھی بھی ہم خیال نہ ہو پاتے، ان میں کچھ کرو کبھی بھی ایک خیال پہ قائم نہ ہوتے، اگر ہر انسان کی خیال اور اس کی سوچ اپنی ہوتی تو یہ ورائٹی 6 ارب انسانوں میں ہوتی. مگر اگر ہم اوور آل ایک بڑا خلاصہ کر لیں انسان کی زندگی کا، ان کی حیثیتوں کا، ان کی فکری جہاد کا، تو پتہ لگتا ہے قریباً کوئی انسان اسپیشل انسان نہیں ہے. کوئی انسان، وہ اگر سائنسدان ہے یا صوفی ہے، کوئی اسپیشل انسان نہیں ہے. بلکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ ادھر چلے جاتے ہیں، کچھ ادھر چلے جاتے ہیں، یہ پہلے سے اسرٹینڈ رستے ہیں. اگر میں آج کوئی صوفیزم کے بارے میں سوچ رہا ہوں تو 3000 سال پہلے مجھے یاد ہے کہ اس سے پہلے ڈائیوجنیس دی ایلڈر بھی یہی سوچ رہا تھا. اگر آج میں زمان و مقام کے بارے میں سوچ رہا ہوں تو سٹوئک دی زینو آف ایلیا بھی اسی طرح سوچ رہا تھا. کچھ انفارمیشن کے بڑھنے اور کم ہونے سے ہماری سوچوں میں اتنا بڑا فرق نہیں پڑتا. تمام انسانوں کو خیال الہام کیا جاتا ہے. میں اگین آئی اسرٹ آن دس کہ تمام انسانوں پہ خیال الہام کیا جاتا ہے اللہ کی طرف سے. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. ہم نے نفس انسان کو، انسٹرومنٹ کو بالکل درست کر دیا، اور پھر ہم اس پہ الہام کرتے ہیں خیال خیر اور الہام کرتے ہیں خیال شر. قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. پھر جس نے خیر چنی وہ کامیاب ہوا، جس نے نقصان چنا اس نے نقصان چنا. تو خادم حضرات، یہ ابھی وقت لگے گا، اندر 50 ایئرز ایٹ لیسٹ اف وی کیپ آن گوئنگ، تو یہ راز کھل جائے گا کہ انسان سوچتا نہیں. اس لیے میرا خیال ہے کہ جو اپنے سلمان نے کوشچن پوچھا ہے اس پہ میری رائے چونکہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آگے. ابھی اس میں تھوڑی سی میں آپ کو جدت کروں کہ پچھلے دنوں ایک ریسرچ آئی ہے، اس ریسرچ میں یہ تھا کہ انسان کوئی ڈسیشن کر ہی نہیں سکتا. یہ بڑی ایک مزیدار ریسرچ ہے جو آخری ریسرچ ہے اس پہ. تو اس میں یہ تھا کہ ایک بہت بڑے ایک سائیکولوجیکل بورڈ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انسان کوئی خیال سوچ ہی نہیں سکتا، سوچتا چاہے سوچتا رہے، مگر ہر ڈسیشن سے 6 سیکنڈ پہلے، 6 سیکنڈ پہلے ایک ڈسیشن اس کے لیبیڈو سے اٹھتا ہے جو تمام کو اوور رول کر کے اس سے فیصلہ کرا دیتا ہے. یہ ایک لیٹسٹ ریسرچ ہے جس پہ شاید ابھی قانون کا رتبہ اس نے حاصل نہیں کیا، مگر مجھے یقین ہے کہ کچھ عرصے تک یہ بڑا فنی سا، یوں سمجھیے کہ ایک آدمی مسجد کو جا رہا ہے اور 6 سیکنڈ پہلے اس کے دماغ میں ایک ایسا خیال دیا جاتا ہے کہ وہاں سے الٹ کے شراب خانے چل پڑتا ہے.
اور ایک شخص کسی بہت بڑے بدنیت سے کسی اور کام جا رہا ہے اور 6 سیکنڈ پہلے اس کے ڈسیشن پر کوئی چیز غالب آتی ہے اور اس کو کسی اور طرف لے جاتی ہے. تو اصل میں اگر خدا آپ کو سوچنے دے تو مقدرات پورے نہیں ہوتے. جن کاموں کو اس نے آپ کے ذمے لگانا ہے آپ وہ کام نہیں کرو گے, کیونکہ مقدر اٹل ہے, فائنالٹی ہے, اس میں سچویشنز ہیں, اس میں کارکردگی ہے, اس میں دنیا کی روانی ہے, وہ ایک فرکشن لیس موومنٹ ہے. اس لیے خدا الاؤ نہیں کر سکتا کہ لوگ اپنی اپنی سوچوں سے کتاب محفوظ میں اور لوح محفوظ میں تغیر پیدا کریں, یہ اللہ کے بس ہے. اس لیے آپ یوں سمجھو کہ آپ کے پاس صرف پل صراط کی طرح باریک ایک چوائس ہے کہ آپ نے اچھے اور برے میں اپنا ایکسرسائز کرنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, نہ آپ کی پیدائش, نہ آپ کی فیملی, نہ آپ کے بیوی بچے, نہ آپ کا مقدر, نہ آپ کی تعلیم, نہ آپ کا انجام, کچھ بھی آپ کے بس میں نہیں ہے. سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی, نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا کی خبر.